رب ادخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا ربی اے میرے رب ادخلنی داخل کر مجھ کو مدخلا داخل ہونے کی جگہ پر صدقن سچائی والی وہ اخرجنی اور نکال مجھ کو مخرجا نکلنے کی جگہ صدقن سچائی والی وجعل لی اور بنا دے میرے لیے مل لدن کا اپنے پاس سے سلطانن کوئی زور یا کوئی قوت نصیرہ مددگار قوت مددگار مددگار قوت پیدا کر دے. یہ بہت ہی زبردست دعا ہے. جب کبھی آپ کسی بھی نئی جگہ پر جائیں تو آپ ضرور پڑھیں. الحمدللہ جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے کہ جس دن سے میں اسلام آباد آئی ہوں رات تک جب کبھی میں اپنے شہر داخل ہوئی ہوں یہ دعا ضرور پڑھی ہے الحمدللہ. اگر میں کہیں سو بھی رہی ہوں یا کچھ تو میں ان کو کہہ دیتی ہوں جب آئے تو مجھے بتا دینا کہ اسلام آباد آ گیا. اور اس کی وجہ یہی ہوتی ہے کہ دعا پڑھنی ہوتی ہے. اور اگر کبھی کراس ہو جائے 0 پوائنٹ کا پل اور تھوڑا آگے بھی آ جائے تو اس کو پڑھ لیتی ہوں. اسی طرح کسی درس دینے کی جگہ پر کسی کے گھر میں یا کسی بھی ایسی جگہ پر کوئی میس ہو کلب ہو کوئی جگہ ہو کہ جہاں میں داخل ہوں اور یہ دعا نہ پڑھوں. یہ کیوں پڑھتی ہوں؟ اللہ کی تائید اور مدد اور اللہ کی طرف سے قوت حاصل کرنے کے لیے کہ جو اس کے راستے میں نکلی ہوں تو اسی کی مدد سے کام ہو اور اس کام میں اس کی خاص مدد شامل ہو جائے. میں نے یہ دعا جب میں یونیورسٹی میں تھی پنجاب یونیورسٹی میں اس وقت یاد کی تھی اور یعنی اس وقت سے معمول ہے. یہ میں اس لیے مثال آپ کو دے رہی ہوں کہ عموماً ہم دعائیں یاد کر لیتے ہیں مگر ان کو پڑھتے نہیں ہیں. یہ پڑھتے ہیں تو کبھی موڈ ہوا پڑھ لیا کبھی نہ ہوا نہ پڑھا. کیونکہ اکثر میں جائزہ لیتی ہوں اپنی اسٹوڈینٹس کا جیسے صبح شام میں جیسے میرے ساتھ جو لوگ سفر کر رہے ہیں خاص طور پر ان کی حرکتوں کا کہ اب شام ہو رہی ہے یہ دعائیں پڑھتے ہیں یا نہیں پڑھتے کہ باتیں ہی کرتے چلے جائیں گے یا کس موقع پر کیا کرنا چاہیے اور کر رہے ہیں یا نہیں. تو ایک فیڈ بیک ملتی ہے نا کہ کس چیز کو کرنے اور کہنے کی ضرورت ہے. تو یہ آج بھی اس لیے کہہ رہی ہوں کہ کہیں پر بھی آپ جائیں حتیٰ کہ میں تو الہدا میں داخل ہوتے وقت بھی ضرور پڑھتی ہوں. یہ کتنی دیر لگتی ہے؟ چند سیکنڈ صرف لگتے ہیں. ایک قدم اندر رکھیں آپ وہ تو ٹھیک ہے بسم اللہ ولجنا بسم اللہ خرجنا اللہ ربنا توکلنا تو گھر میں داخل ہونے کی دعا ہے. لیکن اس کے ساتھ ہی یہ بہت بہترین دعا ہے جس میں یہ کہ یا اللہ جہاں لے جا سچائی کے ساتھ لے جا حق کے ساتھ لے جا اور نکال تو سچائی کے ساتھ ہی. یعنی نہ ہم جھوٹ کے گواہ بنے اور نہ ہی یہ ہے کہ کسی جھوٹ پر جمع ہو اور نہ ہی جھوٹ پر ہمارا نکلنا ہو. اور اسی طرح یہ ہے کہ اپنے پاس سے یعنی کسی پر مجھے بھروسہ نہ ہو نہ مجھے کسی انسان پہ توکل ہو صرف تیری ذات پر توکل اور بھروسہ ہو تیری ہی قوت میرے ساتھ ہو کہ اپنے پاس سے کوئی ایسا مددگار قوت پیدا کر دے میرے لیے کہ جو کافی ہو جائے. اور سلطان آپ دیکھیں کہ کئی معنی پڑے ہیں نا آپ نے قرآن میں دلیل کے معنوں میں آتا ہے قوت کے معنوں زور کے معنوں میں سلطان بادشاہت کے معنوں میں بھی آتا ہے یعنی ہر طرح کی قوت سلطنت کے معنوں میں بھی آتا ہے اور نصیر مددگار. تو ایک حدیث میں آتا ہے ان اللہ لیزو بسلطان ما لا یزو بالقرآن کہ بعض اوقات اللہ سلطان کے ذریعے وہ کام لیتا ہے جو قرآن کے ذریعے نہیں لیتا. سلطان کو آپ ایک ڈنڈا کہہ سکتے ہیں نا جسے آپ اپنی زبان میں کہتے ہیں کہ لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے. تو باتیں تو آپ کرنے جا رہے ہیں جو سنانی ہیں لوگوں کو لیکن ساتھ وہ قوت وہ روب وہ دبدبہ اور وہ ساری اسٹرینتھ جو اللہ کی طرف سے خاص عنایت ہوتی ہے کہ کوئی آپ پہ چڑھائی نہ کرے کوئی آپ کو لیٹ ڈاؤن نہ کرے یہ اس دعا کی برکت سے انشاءاللہ آپ کو بہت نصیب ہوگی. تو اس کو اپنی زندگی کے لیے حرز جان بنا لیں کہ جہاں بھی خصوصی یعنی کسی بھی نئی جگہ پر آپ جائیں لیکن ظاہر ہے کہ جس غلط جگہ پہ آپ جا رہے ہیں خدا نخواستہ تو وہاں آپ کیسے پڑھیں گے کہ ادخلنی مدخل صدقن
تو باطل ہے، باطل میں تو صدق نہیں ہوتا. تو جب آپ اللہ کے دین کے لیے نکلیں، خواہ آپ سسرال جا رہے ہوں، کیونکہ وہاں بھی تو دین کا کام کرنا ہے نا، خواہ آپ کسی بھی جگہ جا رہے ہیں، تو آپ اس کو پڑھیں. آپ دیکھیں گے کہ جہاں 1000 لوگ بھی آپ کی مخالفت کریں گے نا، وہاں اللہ انہی میں سے ایک ایسا پیدا کر دے گا جو آپ کا دایاں بازو بن جائے گا، کیونکہ آپ نے اللہ سے مدد مانگی نا. کیونکہ جب ہم انسانوں پہ توکل اور بھروسہ کر کے جاتے ہیں نا کہ فلاں مجھے یہ فائدہ پہنچا دے گا اور فلاں میرے یہ کام آ جائے گا، تو انسان تو سب انسان ہیں، سب محتاج ہیں. انسان بھی اس وقت مدد کرتے ہیں جب اللہ مدد کا خیال ان کے دل میں ڈالتا ہے. آپ کی ماں بھی آپ پہ رحم نہیں کر سکتی اگر اللہ اس کے دل میں ممتا نہ پیدا کرے. کوئی انسان آپ سے محبت نہیں کر سکتا جب تک اللہ اس کے دل میں آپ کی محبت نہ ڈالے. تو جو کچھ ہوتا ہے اس ہستی کی طرف سے ہوتا ہے. تو اس لیے ٹھیک ہے مادی قوتیں، مادی وسائل، مال و دولت یا ہیومن ریسورسز، اور یہ ساری چیزیں اسباب ہیں، یہ چاہیے ہوتی ہیں انسان کو کسی بھی مشن کی تکمیل کے لیے، لیکن ان سب کے اوپر جو مدد چاہیے اور جو قوت چاہیے اور جو مددگار چاہیے وہ اللہ ہی بھیجے گا، اور اسی سے مانگے ہمیشہ. اسی طرح ایک اور دعا بھی میں ساتھ ملاتی ہوں، رب انزلنی منزلن مبارکن وانت خیر المنزلین، اور ساتھ ہی پھر رب ادخلنی مدخل صدقن. رب ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا.